أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. مجلس میں موجود علماء کرام، جمعیت الحدیث حصور کے محترم ذمہ داران، اور اس مرکزی مسجد الحدیث حصور کا محترم مینجمنٹ، شرکاء اجلاس اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کے اس اجلاس میں آپ کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے مجھے جو موضوع دیا گیا ہے، وہ موضوع ابھی آپ نے سنا، خاندانی بگاڑ، اسباب اور علاج. یعنی مجھے یہ بتانا ہے کہ آج ہمارے خاندانوں میں بگاڑ کی جو شکلیں پائی جا رہی ہیں، اختلاف، انتشار اور بکھراؤ کا جو ماحول ہمارے خاندانوں میں پایا جاتا ہے، ایسا کیوں ہے اور اس کا علاج کیا ہے؟ یہ موضوع بڑا طویل ہے، لیکن منتظمین اجلاس نے مجھے موضوع کے جس پہلو پہ روشنی ڈالنے کے لیے کہا ہے، وہ ہے میاں بیوی کا مسئلہ. اس لیے کہ خاندان وجود میں آتے ہیں میاں بیوی سے، خاندان بنتے ہیں میاں بیوی سے. میاں بیوی اگر درست رہیں، خاندان درست رہے. میاں بیوی کے تعلقات اگر درست نہ ہو، مستحکم نہ ہو، تو خاندان میں بھی استحکام نہیں رہے گا، خاندان میں بھی تعلقات درست اور استوار نہیں رہیں گے. اس لیے آج میرے بھائی، میری ساری گفتگو خاندان کی اسی بنیاد سے ہوگی. یاد رکھیے، میاں بیوی کا جو رشتہ ہے، یہ خاندانی نظام کی بنیاد ہے. یہ بنیاد جتنی مضبوط رہے گی، خاندان اتنا مضبوط رہے گا، اور خاندان اسی قدر مستحکم رہے گا. ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ جیسے ایک درخت ہے، کوئی بھی درخت اس وقت تک ثمر آور اور پھلتا پھولتا نہیں رہے گا جب تک کہ اس کی جڑ مضبوط نہ ہو. بالکل ویسی ہی بات یہاں بھی، کہ یہ جو جڑ ہے خاندان کی، میاں بیوی کا رشتہ، یہ جڑ جب تک مضبوط نہ ہوگی، مستحکم نہ ہوگی، اس وقت تک کوئی بھی خاندان مستحکم نہ ہوگا. حضرات، میاں بیوی کا رشتہ، جسے رشتہ زوجیت کہا جاتا ہے، کتاب و سنت میں اس رشتے کی عظمت اور اس رشتے کی اہمیت کے لیے یہ بات جاننا کافی ہے کہ قرآن اور حدیث میں بتایا گیا ہے کہ روح زمین کا پہلا رشتہ جو ہے، یہ رشتہ زوجیت ہے. اس دھرتی پر، اس زمین پر سب سے پہلے جو رشتہ داری وجود میں آئی، وہ میاں بیوی کا رشتہ ہے. چنانچہ اس زمین کے پہلے انسان اگر آدم علیہ السلام ہے، تو اس زمین کے دوسرے انسان حضرت حوا ہے. اور آدم و حوا علیہ السلام کے درمیان جو رشتہ داری پائی جاتی تھی، وہ میاں بیوی کا رشتہ تھا. تو لہٰذا میاں بیوی کا رشتہ یہ روح زمین کا پہلا رشتہ ہے، اور اسی سے اور ساری رشتہ داریاں وجود میں آئیں.
والدین اور اولاد کا رشتہ، چچا اور بھتیجے کا رشتہ، خالہ اور بہنجے کا رشتہ، جتنی رشتہ داریاں دنیا میں پائی جاتی ہیں یہ سب اسی رشتے کے بعد وجود میں آئی۔ تو رشتہ زوجیت، میاں بیوی کا رشتہ، یہ اس دھرتی کا، اس زمین کا پہلا رشتہ ہے۔ اور جیسے یہ پہلا رشتہ ہے، یہ قیامت تک چلنے والا رشتہ ہے اور جنت تک چلنے والا رشتہ ہے۔ انسان جب محفل نکاح میں ہوتا ہے اور محفل نکاح میں جب قاضی اس سے سوال کرتا ہے کہ آپ نے قبول کیا، اور انسان جواب دیتے ہوئے کہتا ہے کہ الحمدللہ میں نے قبول کیا، آپ کو معلوم ہے کہ الحمدللہ میں نے قبول کیا کہنے کے بعد یہ ایک لڑکا اور لڑکی جو آج تک ایک دوسرے کے حق میں اجنبی تھے، وہ ایک دوسرے سے اس قدر آشنا ہوتے ہیں، ایک دوسرے سے ایسے قریبی ہوتے ہیں کہ ان کا یہ رشتہ آخرت میں بھی باقی رہے گا اور جنت تک یہ رشتہ چلے گا۔ ہاں، غلط کہتے ہیں وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ موت سے رشتہ ختم ہو جاتا ہے۔ سچ ہے کہ مرنے سے، موت سے دنیاوی لحاظ سے رشتہ ختم ہو جاتا ہے، لیکن اخروی اعتبار سے یہ رشتہ باقی رہتا ہے۔ چنانچہ مومن بھی یا بیوی ایمان کی شرط پر، شوہر بھی مومن ہو، بیوی بھی مومن ہو، اور دونوں صحیح العقیدہ ہو، ایمان کی شرط پر مومن میاں بیوی جنت میں بھی ساتھ رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ مومن میاں بیوی کو جنت میں بھی میاں بیوی کی حیثیت سے رکھے۔ تو بہرحال میرے بھائی، میں یہ کہہ رہا تھا کہ میاں بیوی کا جو رشتہ ہوتا ہے، یہ جس طرح روئے زمین، یعنی اس زمین کا پہلا رشتہ ہے، جنت تک چلنے والا رشتہ ہے اور جنت میں باقی رہنے والا رشتہ ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ، بلکہ قرآن مجید میں سورۃ الطور کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس حقیقت کو بیان کیا، فرمایا کہ والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإیمان الحقنا بهم ذریتهم وما آلتناهم من عملهم من شيء۔ اللہ تعالیٰ جنت میں مومن فیملی کو فیملی کی حیثیت سے رکھے گا، میاں بیوی کو، ان کے بچوں کو، ان کی اولاد کو۔ اللہ تعالیٰ جنت میں خوشیاں دینے کے لیے ایک فیملی کی حیثیت سے جنت میں ملائے رکھے گا۔ اللہ کہتا ہے کہ الحقنا بهم ذریتهم، الحقنا بهم ذریتهم کا مطلب کیا ہے کہ جنت میں والدین اونچے مقام پہ رہیں گے اور اولاد کے پاس نیکیاں نہ رہیں گی، عمل کم رہے گا، اولاد جنت میں نچلے مقامات پہ رہے گی۔ اللہ تعالیٰ مومن فیملی کو فیملی کی حیثیت سے رکھنے کے لیے اولاد کے مراتب کو بلند کر دے گا اور اولاد کو والدین کی آنکھوں کے سامنے جنت میں بھی ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک کا سامان بنا کے رکھے گا۔ تو اس طرح میرے بھائی، میاں بیوی کا رشتہ یہ دنیا اور آخرت میں قائم رہنے والا رشتہ ہے، روئے زمین کا پہلا رشتہ اور جنت تک چلنے والا رشتہ ہے۔ حضرات، قرآن مجید ہمیں اور آپ کو اپنی فیملی کے حوالے سے، اپنی گھریلو زندگی کے حوالے سے اور اپنی خاندانی زندگی کے حوالے سے ایک دعا سکھاتا ہے کہ ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، کہ اللہ کے بندے دعا کرتے ہیں کہ پروردگارہ ہمیں ہماری بیویوں سے، ہماری اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب فرما اور ہمیں متقیوں کا امام بنا دے۔ یہ جو دعا ہے، دراصل قرآن مجید کہتا ہے کہ اہل ایمان یہ دعا کرتے ہیں اور ان کے گھر کا ماحول بھی یہ رہتا ہے کہ گھر کا ہر فرد دوسرے کے لیے سکون کا باعث، شوہر بیوی کے سکون کا باعث، بیوی شوہر کے سکون کا باعث، والدین اولاد کے سکون کا باعث، اولاد والدین کے سکون کا باعث۔ اسی کو قرۃ عین سے تعبیر کیا گیا ہے، آنکھوں کی ٹھنڈک سے تعبیر کیا گیا ہے، کہ اہل ایمان اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں ہماری بیویوں اور ہماری اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب فرما، وجعلنا للمتقین اماما، اور ہمیں متقیوں کا امام بنا دے۔ متقیوں کا امام بنا دے کیا مطلب ہے؟ کہ ہم گھر کے سرپرست ہیں، ہمارے ماتحت جتنے افراد ہیں سب متقیوں، ہماری بیوی متقیوں، ہماری اولاد متقیوں، ہماری نسلیں متقیوں، اور ہم ان کے سرپرست ہونے کی حیثیت سے متقیوں کے امام ہوں۔ حضرات، یہ ماحول کیسے بنتا ہے؟ گھر کا یہ ماحول کیسے بنتا ہے؟ عام طور پہ دیکھو، لوگ ایک بہت بڑی غلطی کرتے ہیں۔ غلطی کیا ہے؟ شادی کے وقت لڑکی کے انتخاب میں غلطی کرتے ہیں،
شادی کے وقت لڑکے کے انتخاب میں غلطی کرتے ہیں، آپ نے غلط لڑکی کا انتخاب کیا اپنے لڑکے کے لیے، یا آپ نے غلط لڑکے کا انتخاب کیا اپنی لڑکی کے لیے، اور اس کے بعد آپ چاہتے ہیں کہ ہمارا گھر جنت بنے، ہمارا گھر سکون کا گہوارہ بنے، ہمارے گھر میں ایک دوسرے کے ہر فرد دوسرے کے لیے آنکھوں کی ٹھڈک کا سامان بنے، ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ جو رشتوں کے انتخاب کے موقع پہ آپ غلطی کر بیٹھے، یاد رکھو یہ بات، جب گھر کا ماحول کب سے بنتا اور کہاں سے بنتا ہے، جب آپ اپنے لڑکے کے لیے لڑکی ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں یا اپنی لڑکی کے لیے لڑکا ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، یاد رکھو یہ سب سے نازک وقت ہوتا ہے۔ اس وقت اگر آپ نے صحیح فیصلہ کیا تو اس فیصلے کی وجہ سے آپ اپنے گھر اپنے خاندان میں ایک طویل مدت تک کے لیے جو سکون کا سامان فراہم کریں گے، اور اگر اس موقع پہ غلطی کر بیٹھے، ایسی ویسی لڑکی ہمارے گھر آ گئی، ایسا ویسا لڑکا داماد بن کے ہمارا گھر آ گیا، یاد رکھو زندگی عذاب ہے، ہر آیا دن عذاب ہے، ہر نئے دن ایک الجھن ہے، ہر آیا دن ایک مسئلہ ہے۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے میرے بھائی، رشتوں کا جب انتخاب ہوتا ہے، رشتوں کے انتخاب کے موقع پہ دین کو نظر انداز کرتے ہیں، اخلاق کو نظر انداز کرتے ہیں، اور رشتے جب رشتے کرتے ہیں محض دنیا دیکھ کر، مال دیکھ کر، دولت دیکھ کر، پیسہ دیکھ کر، بنگلے دیکھ کر، خاندان دیکھ کر، اور جو چیز دیکھنا ہے وہ کبھی دیکھتے نہیں، شریعت روکتی نہیں، آپ مال دیکھنا ہے دیکھو، آپ کو خاندان دیکھنا ہے دیکھو، حسن و جمال دیکھنا ہے دیکھو، شریعت روکتی نہیں، لیکن شریعت ایک قانون کے طور پر اور ایک کنڈیشن کے طور پہ شریعت جو شرط ہمارے سامنے رکھتی ہے وہ کیا ہے، تمہیں جو دیکھنا ہے دیکھ لو، لیکن اللہ تعالیٰ تم سے تقاضا اس بات کا کرتا ہے دو چیزیں دیکھنا نہ بھولو، ایک ہے دین اور ایک ہے اخلاق۔ اذا اتاکم من ترزون دینہ وخلقہ فزوجو، جب تمہارے پاس ایسے رشتے آئے کہ رشتوں میں دینداری بھی ہے اور اخلاق بھی ہے، یہ دیکھو یہاں بھی ایک چیز میں بتاتا ہوں، لوگ بہت ساری غلطی کرتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دو چیزیں دیکھنی ہے، ایک دین ہے اور ایک اخلاق ہے۔ یاد رکھو میرے بھائی، ہر دیندار با اخلاق نہیں ہوتا اور ہر اخلاق والا دیندار نہیں ہوتا، ہاں بسا اوقات لوگ صرف دین کو دیکھ کے شادی کر لیتے ہیں، اخلاق نہیں ہوتے اس کے پاس، اور کبھی صرف اخلاق کو دیکھ کے شادی کر لیتے ہیں، دین نہیں ہوتا اس کے پاس۔ کیسے میں سمجھاتا ہوں، ہم نے کوئی لڑکا دیکھا ہے اور لڑکے کو ہم نے بس اس حیثیت سے پرکھا ہے کہ ماشاءاللہ نمازی ہے، صف اول میں رہتا ہے، ہم وہ مارکیٹ میں بازار میں بزنس بھی کرتا ہے، کاروبار بھی کرتا ہے، ہم نے صرف مسجد میں اس کی نماز کو دیکھ کر رشتہ طے کر دیا، مارکیٹ والوں سے پوچھا نہیں، کالج میں اس کے جو ساتھی سے ان سے پوچھا نہیں۔ یاد رکھو ہر دیندار ہر نمازی با اخلاق نہیں ہوا کرتا اور ہر اخلاق والا دیندار نہیں ہوا کرتا، دونوں چیزیں دیکھنا ہے، دین بھی دیکھنا ہے، اخلاق بھی دیکھنا ہے۔ پیارے نبی نے کہا اذا اتاکم من ترزون دینہ وخلقہ فزوجوا الا تفعلوہ تکن فتنہ فی الارض وفساد کبیر، رشتے جب تمہاری لڑکیوں کے لیے ایسے لڑکوں کے رشتے آئیں جو دیندار ہیں اور با اخلاق ہیں، اور تمہارے لڑکوں کے لیے ایسی لڑکیوں کے رشتے آئیں جو دیندار ہیں اور با اخلاق ہیں، تو الحمدللہ کہو، بات آگے بڑھاؤ، اگر ایسا نہیں کرو گے تو کیا ہوگا، تکن فتنہ فی الارض وفساد کبیر، زمین میں بڑے فتنے ہوں گے، بڑے فسادات ہوں گے۔ آج ہماری سوسائٹی میں ہم دیکھتے ہیں دین اور اخلاق کو نظر انداز کر کے جو رشتے ہوتے ہیں، کروڑوں کا خرچ ہوتا ہے اور چھ مہینے بھی رشتہ نبھتا نہیں، اور کورٹ کچہری کے چکر، ڈوری کیس ہو گیا، فلاں کیس ہو گیا، پورا خاندان نعوذ باللہ کیسوں کے ظلم و ستم کی چکی میں پستا ہے۔ کتنی سچی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ اگر تم دین اور اخلاق کو نظر انداز کر کے شادیاں کرو گے، دین اور اخلاق کو نظر انداز کر کے رشتے کرو گے، تو بڑے فتنے ہوں گے، بڑے فسادات ہوں گے سوسائٹی اور سماج میں۔ تو میرے بھائی یاد رکھو، گھر اور خاندان کے سکون کا پہلا ذریعہ یہ ہے کہ جب ہم رشتے طے کرتے ہیں، رشتوں کو طے کرتے ہوئے دین اور اخلاق کو نظر انداز نہ کریں۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے لڑکے کو، جب شادی ہوتی ہے اور پہلی مرتبہ اپنی دلہن کا سامنا ہوتا ہے، کہا زندگی کا آغاز دعا سے کرو، پیارے نبی نے کہا اس کی پیشانی پہ ہاتھ رکھو اور پیشانی پہ ہاتھ رکھ کے دعا پڑھو، اللہم انی اسألک خیرہا
وخير ما جبلتها علی واعوذ بک من شرها وشر ما جبلتها علی. پروردگارا تیری یہ بندی اس کے اندر تو نے جو خیر رکھا ہے میں تجھ سے وہ خیر مانگتا ہوں, اور اس کے اندر انسان ہونے کے ناطے کوئی شر اگر ہے اس کے شر سے مجھے بچا لینا. واللہ اگر آپ اس دعا سے اپنی زندگی کا آغاز کریں گے, اور پھر پیارے نبی آگے کیا فرماتے ہیں صلوات اللہ وسلام علی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے فرماتے ہیں کہ میاں بیوی باقاعدہ زندگی کا آغاز کرنے سے پہلے دو رکعت نماز پڑھے. دو رکعت نماز پڑھنے کی تلقین تھی. یاد رکھیے جس زندگی کا آغاز دعا سے ہو, جس زندگی کا آغاز نماز سے ہو, اور جو رشتے دین و اخلاق کی بنیاد پر طے کیے جاتے ہیں بڑی خیر و برکت ہوتی ہے. حضرات میاں اور بیوی کا یہ رشتہ جو خاندان میں خاندانی سکون کا سب سے بنیادی نقطہ ہے, میاں اور بیوی اگر ان دونوں میں سکون رہے, گھر میں سکون کا ماحول ہے, پورے خاندان میں سکون کا ماحول ہے, اور اگر میاں بیوی میں اگر بات نہ بنے, میاں بیوی میں ہمیشہ اختلاف انتشار لڑائیاں اور جھگڑے ہوتے رہیں, تو نہ صرف یہ کہ ان کا یہ جھگڑا ان دونوں کی زندگی میں پریشانی کا باعث بنتا ہے بلکہ ان دونوں کے ساتھ ساتھ دونوں خاندان بھی جلتے ہیں. اس لیے یاد رکھیے ضروری ہوتا ہے کسی بھی شوہر کے لیے, کسی بھی بیوی کے لیے, شوہر کو چاہیے کہ وہ ان حقوق کا لحاظ رکھے جو حقوق کے شریعت نے بیوی کے تعلق سے اسے سمجھائے, اور بیوی کو چاہیے وہ ان حقوق کا لحاظ رکھے جو حقوق کے شریعت نے شوہر کے تعلق سے اسے سمجھائے. کیا ہیں حقوق؟ ایک سرسری جائزہ, آپ نے بارہا سنا ہے اس موضوع پر, لیکن ایک سرسری جائزہ پیش کرتے ہوئے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں آج ہمارے سماج میں ہو کیا رہا ہے اور ان حقوق کی ادائیگی ہم کہاں تک کر رہے ہیں. بیوی کو لیجئے, سب سے پہلے شریعت کہتی ہے جب شادی ہوتی ہے, شادی کر رہے ہو, عورت کو ایک چیز مان کے چلنا ہے, وہ کیا جانتے ہیں؟ میرا شوہر میرا حاکم ہے. الرجال قوامون علی النساء, قوامیت کسے کہتے ہیں؟ قوام جو نگران ہوتا ہے, نگہبان ہوتا ہے, ذمہ دار ہوتا ہے, حاکم ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا مرد کو اللہ تعالیٰ نے قوامیت عطا کی ہے, تو لہٰذا ہر بیوی کو یہ مان کے چلنا ہے کہ میرا جو شوہر ہے یہ میرا حاکم ہے, میرا قوام ہے, اور گھر مجھے اللہ نے اس کے ماتحت بنایا ہے. بہت بڑی غلطی ہوگی, بہت بڑی غلطی ہوگی اگر کوئی خاتون یہ چاہے کہ میرا شوہر میرے اشاروں پہ ناچتا رہے, میری حکومت گھر میں چلے. نہیں, بنیادی غلطی ہے یہ. گھر میں شوہر کی حکومت چلنا چاہیے, گھر میں مرد کا حکم چلنا چاہیے, اور عورت کو اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے آگے سر تسلیم خم کرتے ہوئے خود کو اپنے شوہر کے ماتحت بنا کے چلنا چاہیے. عورت اگر حاکم بن جائے اور مرد اس کے ماتحت بن جائے اور مرد اس کے اشاروں پہ چلنے لگے تو اس سے گھریلو نظام میں, خاندانی نظام میں بڑے فسادات ہوتے ہیں اور بڑا بکھراؤ ہوتا ہے. اور اگر آپ اس کا جائزہ لینا چاہتے ہیں تو وہاں دیکھ لیں جہاں مرد عورت کے ماتحت ہو جاتے ہیں. یہ اللہ کا قانون ہے, سسٹم ہے. اللہ نے کہا کہ گھر میں حکومت مرد کی چلنی چاہیے, عورت کو مان کے چلنا ہے کہ میرے شوہر کو اللہ نے قوام بنایا ہے, میں اس کے ماتحت ہوں, میں محکوم ہوں. عورت مرد پہ حاکم نہ بنے. اور دوسری بڑی بات, ایک تو قوامیت کو تسلیم کرنا اپنے شوہر کی, اور دوسری چیز اطاعت. اطاعت شوہر کی, اطاعت ہر چیز میں اطاعت. ہاں جہاں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے خلاف شوہر کہتا ہے وہاں تو لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. شوہر کہتا ہے کہ جاؤ فلا عامل کے پاس جا کے علاج کراؤ, شوہر کہتا ہے تعویذ باندھ کے آؤ, شوہر کہتا ہے, یعنی کتاب و سنت کے خلاف کوئی بات کہے تو یہاں تو بات نہیں لی جائے گی. عام حالات میں, دوسرے سارے معاملات میں عورت پابند ہے اپنے شوہر کی اطاعت و فرما برداری کی. اور یاد رہے اطاعت و فرما برداری کا اصل امتحان کب ہوتا ہے؟ اطاعت و فرما برداری کا اصل امتحان اس وقت ہوتا ہے جب شوہر ایسی کوئی بات کہے جو ہماری مرضی کے خلاف ہو. عورت ابھی جانا چاہتی ہے, شوہر کہہ رہا اب نہیں اثر بات جاؤ. شوہر آج عورت آج جانا چاہتی ہے, شوہر کہتا ہے کہ آج نہیں کل جاؤ. عورت کو چاہیے, اللہ نے تمہیں ماتحت بنایا اپنے شوہر کے, اپنی رضامندی کو, اپنی منشا کو, اپنی مشیت کو شوہر کے حکم کے آگے سر تسلیم خم کرتے ہوئے مانو اس کے حکم کو. دل کر رہا ہے کہ آج جائیں اپنے مائکے, شوہر کہہ رہا آج نہیں کل جاؤ. چلو شوہر کی بات مانو, کل جاؤ.
دل کر رہا ہے کہ اسی ہفتے جائے، شوہر کہہ رہا ہے نہیں میں آئندہ ہفتے چھوڑاؤں گا، سر تسلیم خم کرو. اطاعت بہت بڑی چیز ہے، اور پیارے نبی نے اسی حق اطاعت کی طرف اشارہ کیا تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ اگر غیر اللہ کے لیے سجدہ جائز ہوتا، دنیا میں غیر اللہ کے لیے سجدہ جائز ہوتا، تو میں عورت کو حکم دیتا کہ وہ جو اپنے شوہر کے لیے سجدہ کرے. غور کرو، اللہ کے نبی نے یہ نہیں فرمایا صلوات اللہ وسلم علی، میں اولاد کو حکم دیتا کہ والدین کے لیے سجدہ کرے. آپ نے کہا میں بیوی کو حکم دیتا کہ وہ شوہر کے لیے سجدہ کرے. اور اسی طرح سے عورت کی ذمہ داری یہ بھی بنتی ہے، جب شوہر کا حق ہے اس پر اپنی آبرو کی حفاظت کرنا، اپنی ناموس کی حفاظت کرنا. عورت کی جو عزت ہے، عورت کی جو آبرو ہے، عورت کی جو عصمت ہے، یہ اس کے شوہر کا حق ہے. شوہر سفر پہ گیا ہوا ہے، شوہر کہیں اور گیا ہوا ہے تجارت کی غرض سے یا کسی بھی غرض سے، شوہر کے غائب رہتے ہوئے اس کی آبرو کی حفاظت کرنا، اس کی ناموس کی حفاظت کرنا، اجنبی مردوں سے دوری اختیار کرنا، یہ عورت کی ذمہ داری بنتی ہے. اور سب سے بڑی بات، گھر کے ماحول کو بنائے رکھنا. شوہر کا گھر ہے، اس گھر کے ماحول کو بنانا، دینی ماحول بنانا، یہ بھی عورت کی ذمہ داری ہے. والمرأة راعية في بيت زوجها. اور حضرات، انہی حقوق میں سے ایک اہم پہلو یہ بھی ہے، مثالی بیوی اور مثالی عورت اپنے شوہر کی کمزوریوں کا چرچا نہیں کرتی. مثالی بیوی وہ ہوتی ہے کہ اگر شوہر کے اندر کوئی کمزوری ہے، کوئی ویکنیس ہے، وہ پردہ پوشی سے کام لیتی ہے. ہاں، جا کے اپنی بہن کو بولنا، بھائی کو بولنا، امی ابا کو بولنا، فلاں رشتہ دار کو بولنا، اڑوس پڑوس کو بولنا، میرا شوہر ایسا ہے، میرا شوہر ایسا ہے، یہ اچھی علامت نہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے عام مسلمانوں کو، من سترہ مسلم سترہ اللہ، کمزوریوں کو چھپاؤ، کمزوریوں پہ پردہ ڈالو. بیوی کو چاہیے کہ اپنے شوہر کی کمزوریوں پہ پردہ ڈالے، اپنے شوہر کی کمزوریوں کو چھپائے. اور اسی طرح سے یہ بات بھی یاد رہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کی ایک بہت بڑی کمزوری کی طرف اشارہ کیا، اور آج ہم یہ کمزوری دیکھتے ہیں خواتین میں، وہ کیا جانتے ہیں؟ ناشکری. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ حدیث بیان فرمائی کہ میں نے جہنم میں سب سے زیادہ عورتیں دیکھی، خواتین نے پوچھا وبیما یا رسول اللہ، جہنم میں سب سے زیادہ عورتیں کیوں جاتی ہیں؟ اللہ کے نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تکثرن اللعن وتکفرن العشیر، دو گناہ تم بہت زیادہ کرتی ہو. ایک گناہ تو یہ ہے کہ بہت زیادہ گالی گلوچ کرتی ہو، لعنت کے جملے تمہاری زبان پہ بہت جلد آتے ہیں. عورت کو دیکھو، ذرا غصہ ہوتی ہے، اپنے بچوں اپنی اولاد پہ لعنت کرتی ہے، تیرا ستیاناس ہو، تیرا منڈا موچو، تیرے ساتھ ایسا ہو جائے ویسا ہو، کیا کیا سب بولتی ہے. سمجھنا چاہیے، ماں ہے، اور ماں باپ کسے کہتے ہیں؟ جن کی دعائیں اولاد کے حق میں قبول ہو جاتی ہیں. پیارے نبی نے فرمایا لا تدعوا علی اموالکم ولا على اولادكم لا توافقوا من الله ساعه لا يسال فيها شيئا الا اعطى. لوگو، اپنے مال پہ بد دعا نہ کرو، اپنے آپ پہ بد دعا نہ کرو، اپنی اولاد پہ بد دعا نہ کرو، کیونکہ دن اور رات کے جو 24 گھنٹے ہیں، ان 24 گھنٹوں میں ایک ایسی گھڑی اللہ نے رکھی ہے، اس گھڑی میں ہونے والی دعا قبول ہو کے رہتی ہے. پیارے نبی نے کہا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہاری یہ بد دعا اس گھڑی میں ہو جائے اور تم اپنے ہاتھوں اپنی اولاد کی بربادی کا سبب بن جاؤ. آپ نے فرمایا کہ عورتیں جہنم میں زیادہ اس لیے جائیں گی کہ لعنت کے جملے بہت جلد ان کی زبان پہ آتے ہیں. اور دوسرا آپ نے فرمایا وہ تکفرن العشیر، شوہر کی ناشکری کرتی ہو. پیارے نبی نے، الادب المفرد کی روایت ہے، پیارے نبی نے کہا ناشکری کیسی؟ کہا کہ اگر کبھی شوہر ایک مرتبہ اس کے حق میں غلطی کر بیٹھے، وہ اپنا ریاکشن یوں دکھاتی، کہتی ہے میں نے زندگی میں کبھی تمہارے اندر کوئی خیر نہیں دیکھا. ایک غلطی پر سابقہ پورے احسانات بھلا دیتی ہے، ایسا ریاکشن نہیں ہونا چاہیے. تو بہرحال بالاختصار یہ عورت کو یہ سمجھنا چاہیے، میں اپنے رب کو اس وقت تک راضی نہیں کر سکتی جب تک کہ میں اپنے شوہر کو راضی نہ کر لوں، میں اپنے رب کو اس وقت تک خوش نہیں کر سکتی جب تک کہ میں گھر میں اپنے شوہر کو خوش نہ کر لوں. والدین کے سلسلے میں جو کہا گیا کہ اولاد کے حق میں اللہ کی رضا اس وقت تک حاصل نہ ہوگی جب تک کہ والدین راضی نہ ہو جائیں، بعین ہی وہی بات بیوی کے لیے ہے کہ بیوی کسی بھی بیوی سے اللہ تبھی راضی ہوگا جب اس کا شوہر اس سے راضی ہو. ایک تو یہ پہلو ہے کہ بیوی پر شوہر کے کیا حقوق ہیں، اور دوسرا پہلو ہے شوہر پر بیوی کے کیا حقوق ہیں. اور اگر دونوں فہرستیں اگر آپ دیکھیں نا،
یہ دوسری فہرست زیادہ لمبی ہے. بیوی پر شوہر کے حقوق کم ہیں، لیکن شوہر پر بیوی کے جو حقوق اللہ نے بیان کی وہ فہرست بڑی لمبی ہے، بڑی طویل ہے. کیوں معلوم؟ اس لیے کہ اللہ نے عورت کو مرد کے ماتحت کیا ہے، بیوی کو مرد کے ماتحت کیا ہے، اور ماتحت کر کے اللہ تعالیٰ نے اس شوہر کو بڑی تعلیمات دی ہیں. اور سب سے پہلی تعلیم یہ کہ دیکھو، میں نے تمہیں، تمہاری بیوی کو تمہارے ماتحت کیا ہے، تمہیں اس پر حاکم بنایا ہے، اپنے اختیارات کا غلط استعمال نہ کرو. سمجھ رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، ہم حاکم ہیں، ہم قوام ہیں، ہماری بات انہیں ماننا ہے، ہم جو بولے وہ کرنا ہے، سچ ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم اس کے جذبات کا خون کریں، اس کی خواہشات کا خون کریں، اس کی ارمانوں کا خون کریں. اور ضد یہ ہے کہ میں کبھی اس کی بات نہیں سنوں گا اور وہ میری سنتی رہے ہمیشہ، اچھی بات نہیں. اللہ نے اگر اختیار دیا ہے، اپنے اختیار کا صحیح استعمال کرو. بات شوہر ہیں، اللہ رحم کرے، بات بات پہ بیویوں کو طلاق کی دھمکی دے رہا، بات بات پہ طلاق کا اختیار چونکہ اللہ نے دے رکھا ہے شوہر کو، بات بات پہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ طلاق کی دھمکی، اشارے اور کنایوں میں طلاق کی دھمکی. میرے بھائی، سچ ہے کہ مجھے شوہر ہونے کی حیثیت سے طلاق دینے کا اختیار ہے، میں 3-4 سیکنڈ میں لفظ طلاق بول سکتا ہوں اور اس کی زندگی ضائع ہو سکتی ہے، مگر مجھے بھولنا نہیں چاہیے کہ میں اگر اپنے طلاق کے اس اختیار کا صحیح استعمال نہیں کروں گا. ہاں، جو جملہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو مسعود سے فرمایا تھا، حضرت ابو مسعود رضی اللہ عنہ دیکھو کہتے ہیں، میں اپنے غلام کو مار رہا تھا، ایک مرتبہ پیٹ رہا تھا، کہا پیچھے سے میں نے آواز سنی، آئے ابو مسعود ہوشیار، کہا کہ پلٹ کے دیکھا تو پیارے نبی ہے. پیارے نبی نے کہا، ابو مسعود اپنے غلام کو مار رہے ہو؟ کہا کہ اپنے غلام کو مار رہے ہو؟ کہا کہ ابو مسعود یاد رکھو، تمہیں اس، دیکھو غلام انسان کی اپنی ماتحت ہوتا ہے، انسان کی ملکیت ہے، میں مالک ہوں، میں جو چاہے اسے کر سکتا ہوں، میں یہ سمجھتا ہوں، لیکن اگر میں اپنے اختیار کا صحیح استعمال نہ کروں. پیارے نبی نے کہا، اپنے غلام کو مار رہے ہو ابو مسعود، اور یہ بھول جاتے ہو تمہیں اپنے اس غلام پہ جتنا کنٹرول حاصل ہے، اللہ کو تم پر اس سے زیادہ کنٹرول حاصل ہے. ہاں، تڑپ گئے ابو مسعود رضی اللہ اس جملے کو سن کر، تڑپ گئے. اور وہ ایسے ہی نہیں مارے تھے، غلطی کیا تھا، مارے تھے. پیارے نبی نے کہا کہ اپنے اختیار کا بیجا استعمال نہ کرو. کہا کہ آج تم اپنا اختیار استعمال کر کے اس مظلوم کو مار رہے ہو، اس کمزور مخلوق کو. کہا کہ یہ نہ بھولو کہ اللہ تعالیٰ کو تم پہ اس سے زیادہ اختیار حاصل ہے جتنا اختیار کہ تمہیں اپنے اس غلام پہ حاصل ہے. ابو مسعود رضی اللہ عنہ سہم گئے، کہا کہ اللہ کے نبی، وعدہ کرتا ہوں آج کے بعد نہیں ماروں گا، وعدہ کرتا ہوں کہ آج کے بعد نہیں ماروں گا، اپنے اختیار کا غلط استعمال نہیں کروں گا. پھر بھی انہیں اطمینان نہ ہوا. کہا کہ اللہ کے نبی، گواہ رہیے، آپ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں کہ ہو للہ حر، آزاد ہی کیے دیتا ہوں، آزاد ہے آج سے یہ. پیارے نبی نے کہا، لو لم تعتقہ لمست النار، اگر تم آج اسے آزاد نہ کرتے تو جو مارے تھے نا، مارنے کے سبب جہنم میں جانا پڑتا کل تمہیں. ہاں، ایک غلام پر آقا کو کنٹرول حاصل ہے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں جو چاہے بولوں، جو گالی دینا چاہے دے سکتا ہوں، جب مارنا چاہے مار سکتا ہوں. بالکل وہی بات، شوہر کو بیوی پر کنٹرول حاصل ہے، حاکم ہے شوہر، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ جو چاہے میں اس کے ساتھ کروں، جانوروں جیسا سلوک کروں، جب من میں آئے ماروں پیٹوں، اس کے جذبات کو کچھ ہرگز نہیں. میرے بھائی، پہلا حق یہ ہے، شوہر کی ذمہ داری ہے کہ وہ، اللہ نے تمہیں جو قوام بنایا ہے، تمہاری بیوی کو تمہارے ماتحت کیا ہے، اپنے اس اختیار کا صحیح استعمال کرو. اور دوسری چیز، زندگی میں اپنی بیوی بچوں کی جائز ارمانوں کا لحاظ رکھو، جائز خواہشات کا لحاظ رکھو، اور جہاں تک ہو سکتا ہے اپنی بیوی بچوں کی جائز تمناؤں کو پوری کرنے کی کوشش کرو. ہاں، وہ ناجائز کوئی بات کہتے نہیں، لیکن جائز تمنا، جہاں اسراف نہیں، فضول خرچی نہیں، لحاظ رکھو اپنی بیویوں کی جائز تمناؤں کا. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، مشہور حدیث ہے، لیکن غور کرنے کی بات ہے، عید کے دن حبشی لوگ مسجد نبوی میں بہادری کے کرتب دکھا رہے ہوتے، کھیل رہے ہوتے، حضرت عائشہ کمسن تھیں، ان کی خواہش ہوتی، اللہ کے نبی میں یہ کھیل دیکھنا چاہتی ہوں. یہ پیارے نبی لے جاتے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پیارے نبی کی آڑ میں کھڑے ہو کر کھیل دیکھا کرتی تھی،
फरमाती हैं एक तो खेल दिखाते प्यारे नबी और मेरे जज्बात का इतना लिहाज कि खेल देखते देखते जब तक मैं खुद थक ना जाती और चलने के लिए ना कहती तब तक आप चलने की बात ना करते। सलावतुल्लाही वसलामु अलैह। इस हदीस को बयान करके हजरत आयशा अपने जमाने के शोहरों से मुखातब होकर कहती थी फकदरु कदर अल जारियत अल हदीसत सिन अल हरीसत अला अल्लाह। ऐ शोहरो ये अल्लाह के नबी थे जो मेरी तमन्ना और मेरे ख्वाहिशात का इतना लिहाज रखते थे, तुम भी अपनी उन बीवियों की ख्वाहिशात और जज्बात का लिहाज रखो जो कमसिन होती हैं और खेल कूदने की जो है मुश्ताक होती हैं। और हमारी कोई माई कोई माँ बहन अपने शोहर से ये डिमांड ना करे इस हदीस का हवाला देकर कि हमें स्टेडियम में ले जाओ क्रिकेट देखना है। ऐसे खेल नहीं, वो तो बहादुरी के खेल थे, वो सब बहादुरी के कर्तव्य थे, वो सब जो कि जिहाद का खेल है। सलावतुल्लाहि वसलामु अलैहि। ऐसे खेल तो मेरे भाई जायज तमन्नाओं का लिया। और हद तो ये माई आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह अन्हा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ब्याही गई हैं, कमसिन हैं और गुड़ियों को लेके खेला करती थी अपनी सहेलियों के साथ। प्यारे नबी घर में दाखिल होते हजरत आयशा की सहेलियां जाके कोने में कहीं छुप के बैठ जाती, प्यारे नबी हजरत आयशा की सहेलियों से कहते जाओ आयशा के साथ खेलो। कितनी बड़ी बात है बीवियों की जायज तमन्नाओं का लिहाज रखना, जायज ख्वाहिशात का लिहाज रखना। और याद रखो एक और बड़ा हक बीवियों का, वो क्या है मालूम? बर्दाश्त करके चलना। हाँ ये बहुत बड़ी बात है बर्दाश्त करके चलना। क्या है बर्दाश्त करके चलना? हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल मरअत खुलिकत मिन ज़ल। आपने फरमाया देखो औरत पसली की हड्डी से बनाई गई है और पसली की हड्डी की सिफत यह है कि वो टेढ़ी रहती है। कहा कि अगर तुम पसली की हड्डी को सीधा करना चाहो वो सीधी नहीं होगी और अगर तुम सीधा करना चाहोगे वो सीधे टूट जाएगी। बस वो औरत के मिजाज को समझाने के लिए और औरत के साथ कैसा मामला करना है प्यारे नबी ने यहां समझाया है। मतलब क्या है जानते हैं? मतलब ये है कोई शोहर चाहे कि मेरी बीवी 100% वैसी रहे जैसे मैं चाहता हूं, ये नहीं हो सकता। ये नहीं हो सकता। उसके अंदर कोई ना कोई ऐसी कमजोरी, कोई ना कोई ऐसा वीकनेस रहेगा जहां तुम्हें जरा कॉम्प्रोमाइज करके बर्दाश्त करके चलना पड़ेगा। कुरान ने कहा फइन करिहतुमुहुन्न फअसा अन तकरहू शैअ वयजअलल्लाहु फीही खैरन कसीरा। अगर तुम्हें तुम्हारी बीवियों की एक दो बातें पसंद नहीं आती सब्र करो, उसी बीवी के अंदर अल्लाह मुस्तकबिल में तुम्हें बड़ा खैर कसीर दिखाएगा। बीवी को बर्दाश्त करके चलना, उसकी कमजोरियों को बर्दाश्त करके चलना, यह बीवी का हक है जो शोहर पे आयद होता है। और हम समझते हैं हिंदुस्तानी समाज में औरत बड़ी मजलूम है और बेचारी औरत बजाय इसके कि शोहर बीवी को बर्दाश्त करे बीवी शोहर को बर्दाश्त करके चलती है। खाने में नमक ज्यादा हो गया गुस्सा करना, खाने में नमक कम हो गया गुस्सा करना, हर शाम गुस्सा, हर सुबह गुस्सा। माफ करो मेरे भाई, माफ करो। देखो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी आए, आके पूछा, कहा कि अल्लाह के नबी मेरा नौकर है, मेरा खादिम है, वो मेरे हक में गलती कर बैठता है, मेरा खादिम गलती करता है, मैं कब माफ करूं, कितना माफ करूं? प्यारे नबी ने कहा कि दिन में कम से कम 70 मरतबे माफ करो। सही हदीस है, तिर्मिजी की रिवायत है। कहा कि दिन में कम से कम 70 मरतबे माफ करो। नौकर को प्यारे नबी कह रहे हैं कि दिन में कम से कम उसकी 70 गलतियां माफ करो। मैं अपने जमीर से सवाल करूं और आप अपने जमीर से सवाल करो, अब तक की गुजरी हुई 10-15-20 साल जिंदगी में हमने अपनी बीवियों को 70 मरतबे माफ किया? ये तो हमारा मिजाज तो ऐसा, बात बात पे गलती करना, बात बात पे गिरफ्त करना और बात बात पे पकड़ना। और याद रखिए एक मिजाज है खास तौर पर जो रिश्ते ज़ौजियत के लिए सबसे खतरनाक मिजाज है, वो क्या है जानते हैं? बदगुमानी। अल्लाह अल्लाह, अगर शोहर हो के बीवी इन दोनों में से कोई एक भी अगर बदगुमानी के मिजाज का निकल जाए ना, जिंदगी अजाब है। बदगुमानी बचो, तुम शोहर हो तो अपनी बीवियों के ताल्लुक से बदगुमानी करने से बचो और औरत को चाहिए कि वो अपने शोहर के ताल्लुक से बदगुमानी से बचे। हदीसों में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मियां बीवी के रिश्ते को शैतान सबसे ज्यादा जो तोड़ता है बदगुमानी के जरिए से। कैसे? हम मशहूर हदीस है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इन्न इब्लीस यज़ऊ अर्शहु अला अल्मा ثم يبعث سراياه يفتنون الناس فادناهم منه منزلة اعظمهم فتنة। प्यारे नबी फरमाते हैं
کہ ابلیس پانی پر اپنا تخت رکھتا ہے, یعنی سمندر ہے نا یہ شیاطین کا مرکز ہے. اس لیے آپ دیکھتے ہیں یہ عامل امل جتنے ہوتے ہیں جادوگر سمندروں کے چکر بڑے لگاتے ہیں امواس امواس کی راتوں میں. آپ نے فرمایا ان ابلیس یذو عرشہ علی الماء, شیطان ابلیس جو ہے اپنا تخت پانی پہ رکھتا ہے, پھر اپنے اپنی سپاہیوں کو روانہ کرتا ہے, جاؤ انسانوں کو گمراہ کر کے آؤ. اور سارے اس کے سپاہی جاتے ہیں اور گمراہ کرتے ہیں, گمراہ کر کے جب آتے ہیں ابلیس سب سے جو انٹرویو لیتا ہے, ہاں بتاؤ کس نے کیا کارنامہ انجام دیا. ایک شیطان آتا بولتا آج میں نے اس کو ایسے گمراہ کیا, دوسرا آتا کہتا آج میں نے اس کو ایسے گمراہ کیا. کسی کو شاباشی نہیں دیتا, شاباشی کسے دیتا معلوم, پیرے نے بھی فرماتے ہیں. ایک شیطان آتا ہے وہ اپنے سردار ابلیس سے کہتا ہے کہ آج میں ایک میاں بیوی جو بڑی محبت سے جی رہے تھے آج ان کے درمیان داخل ہوا اور ان کے دل دونوں کے دل میں ایک دوسرے کے تعلق سے وسوسے ڈالا, بدگمانی ڈالا, یہاں تک کہ ان کی محبت کے باوجود ان کی محبت نفرت میں بدل گئی, جھگڑا ہوا اور جھگڑا ہوتے ہوتے دونوں جدا ہی ہو گئے. پیارے نبی فرماتے ہیں ابلیس کو اتنی خوشی ہوتی ہے, اٹھتا ہے اس شیطان کو قریب کرتا ہے اور گلے لگا لیتا اور کہتا نعمان, کہا کہ کارنامہ تو یہ ہے جو تو نے کیا, میں یہ چاہتا ہوں, بدگمانی کے مزاج سے توبہ کرو. اور یاد رکھیے یہ بات, یہ بھی ایک نصیحت, بدگمانی کرنا بھی غلط ہے اور بدگمانی کا موقع دینا بھی غلط ہے. سمجھ رہے, بدگمانی مت کرو. اور اگر بدگمان ہے شوہر, بیوی کو چاہیے کہ بدگمانی کا موقع نہ دے, یا بدگمان ہے بیوی شوہر کو چاہیے کہ بدگمانی کا موقع نہ دے. اگر ہماری بیوی ہمارے ساتھ اس لیے بدگمانی کرتی ہے, ہمارا معمول ہے رات ایک بجے آنا, ہمیں چاہیے کہ ہم اس معمول کو بدلیں, دس بجے گھر آئیں. اور اگر ہمارا شوہر اس لیے ہم سے بدگمانی کرتا ہے, فرض کرو بدگمانی کا موقع نہیں دینے کی جو بات ہے, اللہ اکبر. حضرت صفیہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں بیٹھے ہیں, میں یہ کہنا چاہتا ہوں بدگمانی کا موقع نہیں دے رہا, شیطان وسوسے ڈالتا ہی ہے. حضرت صفیہ پیارے نبی اعتکاف میں بیٹھے ہیں, حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ اپنے شوہر سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرنے کے لیے حضرت صفیہ ام المومنین تشریف لے جاتی ہیں, اور حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ کھڑی ہوئی مسجد میں پیارے نبی سے بات کر رہی ہوتی ہیں. شام کا اندھیرا ہوتا ہے, مسجد میں دو صحابیوں کا گزر ہوتا ہے, دو انصاری صحابہ گزرتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً ان دو انصاری صحابہ کو بلاتے ہیں, کہا ادھر آؤ دیکھ لو یہ میری بیوی صفیہ ہے, بخاری کی روایت ہے. کہا کہ دیکھ لو یہ میری بیوی صفیہ ہے, کانپ اٹھے دونوں صحابی. کہا کہ اللہ کے نبی یہ وضاحت کرنے اور خلاصہ کرنے کی ضرورت کیا ہے, کہ ہم آپ کے تعلق سے بھی کوئی غلط بات سوچ سکتے ہیں کیا؟ آپ نے کہا تم تو نہیں سوچو گے لیکن شیطان تمہارے دل میں کچھ وسوسہ ڈال سکتا ہے. جب پیارے نبی اتنی بڑی بات کریں, کوئی بھی شخص بدگمانی کی زد پہ آ سکتا ہے, بدگمانی کا موقع نہیں دینا چاہیے. اسی طرح سے میرے بھائی ہم بات کر رہے تھے شوہر کو چاہیے کہ وہ کن باتوں کا لحاظ رکھے, اس میں سے ایک صحابی نے پوچھا اللہ کے نبی کیا حق ہے میری بیوی کا مجھ پر, کیا حقوق ہے میری بیوی کے مجھ پر؟ آپ نے فرمایا تطعمها اذا طعم وتكسوها اذا اكتسيت ولا تضرب الوجه ولا تقبح. کیا فرمایا جانتے ہیں؟ کہا کہ دیکھو تمہاری بیوی کا تم پر حق یہ ہے جب تم کھاؤ تو بیوی کو بھی کھلاؤ, ایسا نہیں کہ خود جا کے دوستوں کے ساتھ فائیو سٹار ہوٹل میں کھا رہے ہیں اور یہاں بیوی بچے روکھا سوکھا کھاتے ہیں, اچھا شوہر نہیں ہے. تطعمها اذا طعم, جب تم کھاؤ تو بیوی کو کھلاؤ, جو تم کھاتے ہو بیوی بچوں کو وہی کھلاؤ. وتكسوها اذا اكتسيت, اپنے لیے جب کپڑا خریدتے ہو تو بیوی بچوں کو بھی یاد رکھ لو, بیوی کے لیے بھی خریدو کپڑا. اچھا ولا تضرب الوجه, اور زندگی میں کبھی اگر ہاتھ اٹھانے کی نوبت آ گئی, مارنا پڑ گیا, ابھی ہم بتائیں گے مارنے کے اصول کیا ہیں, مارنا پڑ گیا تو چہرے پہ مت مارو. اور پھر کہا ولا تقبح, اور گالیاں مت دو, قبح قلہ مت دو, اللہ تجھے غارت کرے, اللہ تجھے برباد کرے تو برباد ہو جائے, ایسی گالیاں اپنی بیوی کو نہ دو. ولا تقبح, میرے بھائی ہمارا مسئلہ یہ ہے میاں بیوی کے تعلقات میں وہ بے تکلفی نہیں, وہ قربتیں نہیں, وہ خلوص نہیں جو خلوص کے دوست و احباب کے تعلقات میں پایا جاتا ہے. ہم اپنے دوست و احباب اور فرینڈ سرکل میں بیٹھ کے خوب ہنستے ہیں مسکراتے ہیں,
दोस्तों हम आपकी मजलिसों में होटल में बैठेंगे, जी हाँ कारोबार में बैठेंगे, दुकान में बैठेंगे, दोस्तों हम आपके साथ तो खूब हंसेंगे मुस्कुराएंगे, लेकिन क्या कैसे शोहर हैं हम कि हमारी बीवी बच्चों के सामने हमें मुस्कुराना नहीं आता। घर में जब दाखिल होते गुस्से का चेहरा लेके सहम जाए बीवी, आ रहा है पता नहीं क्या बोलेगा क्या करेगा। मुस्कुराहट भी बीवी का हक है, कभी अपने बीवी बच्चों के सामने बैठ के मुस्कुराओ, हंसी खुशी की बात करो, अपनी फैमिली को भी टाइम दो। ये गलत है कि मेरा वक्त और आपका वक्त सिर्फ मेरे दोस्त ले रहे हैं, दोस्त ले रहे हैं, दोस्त ले रहे हैं, मेरी जिंदगी दोस्त के साथ गुजर रही है। ना माँ बाप ना बीवी बच्चे, अपने फैमिली को वक्त दो। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका मामूल था हर दिन असर बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजवाज मुतहरात को घर में जमा करते थे, सारी अजवाज मुतहरात आपकी एक साथ नौ बीवियां इकट्ठा हुई थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नौ नौ बीवियों को लेके एक साथ बैठते थे असर बाद, कुछ दिलजोई की बात करते, मोहब्बत की बात करते। सुभान अल्लाह, फैमिली को वक्त देना चाहिए, फैमिली को वक्त देना नहीं है। और हजरत ये जो मियां बीवी की जब बात चल रही, खानदानी बिगाड़ असबाब और इलाज के हवाले से इख्तलाफात, देखिए मियां बीवी से ताल्लुक रखने वाला एक मौजू इख्तलाफात का भी है। मियां बीवी के दरमियान लाख एहतियात करो, इख्तलाफात हो ही जाते हैं, ये कायनात का उसूल है, मर्जियात का टकराव, मिजाजों का टकराव, तबीयतों का टकराव, इख्तलाफ हो ही जाते हैं। कभी शोहर को बीवी की कोई बात पसंद ना आई, कभी बीवी को शोहर की कोई बात पसंद ना आई, इख्तलाफ ना गुजीरे हो गई। अरे और तो और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुनिया में किसी औरत ने आपसे मिसाली शोहर नहीं देखा होगा और ना देखेगी, उसके बावजूद प्यारे नबी माई आयशा सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हा से फरमाते थे, कहा कि आयशा मैं खूब जान लेता हूं कब तुम मुझसे खुश रहती हो और कब नाराज रहती हो। अल्लाह अकबर, जब हम हमारी बीवी की गलती पे हम नाराज होते हैं, उसे भी यह हक देना चाहिए कि हमसे गलती हो तो वो भी नाराज हो सके, वो हक देना चाहिए। नाराज होना सिर्फ हमारा हक नहीं, उसका भी हक है। फरमा रहे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आयशा मैं खूब जानता हूं कब तुम मुझसे खुश रहती हो कब नाराज रहती हो। कहा कैसे अल्लाह के नबी? कहा जब तुम खुश रहती हो और उस वक्त तुम्हें किसी मामले में कसम खाना होता है तो कहती हो वो रब्बी मोहम्मद, मोहम्मद के रब की कसम, और जब तुम मुझसे नाराज रहती हो और उस वक्त कसम खाना होता है मेरा नाम छोड़ के कहती हो वो रब्बी इब्राहिम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के रब की कसम, जब तुम ये कहती हो कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के रब की कसम, मैं समझ जाता हूं कि कुछ नाराज चल रही हो। कुर्बान जाइए इन अखलाक पर, कुर्बान जाइए इन अखलाक पर। पूरी जिंदगी में नबी ने अपनी बीवियों को शिकायत का कोई मौका नहीं दिया और उसके बावजूद नाराज होने का हक दे रहे हैं सलावतुल्लाहि व सलामु अलैहि। ये नबी का अखलाक होता है, ये नबी का कैरेक्टर होता है। हाँ इख्तलाफात, अल्लाह अल्लाह क्या बात, क्या कहे हम, अल्लाह मुस्तआन। मियां बीवी अपनी जिंदगी को इख्तलाफात की आग में झोंक कर अपने हाथों अपनी जिंदगी को बर्बाद कर बैठते हैं, और ये इख्तलाफात के बहुत सारे असबाब हैं, असबाब पे मैं नहीं जाना चाहूंगा, और उसमें सबसे बड़ा एक मैं बता देता हूं जो हमारी ख्वातीन की तरफ से होता है वो ये है, या बसा औकात लड़के के रिश्तेदारों की तरफ से इख्तलाफात जो पैदा होते हैं या इख्तलाफात जो तूल पकड़ते हैं वो है इन दोनों की जिंदगी में किसी थर्ड पर्सन की मुदाखलत। शोहर को अपनी बीवी पे भरोसा ना हो, बीवी को शोहर पे भरोसा ना हो। हाँ वो अपनी बहन से मशवरा करता है, बात शोहर है हर मामले में, बहन बहन जो बोली वो, अरे अल्लाह ने तुम्हें इख्तियार दिया है, तुम्हारे मातहत बनाया है, गलत है कि अपनी बहन का हुक्म अपनी बीवी पे चलाओ, नहीं अपना हुक्म तुम चला सकते हो, और बहन जैसा बोली वैसे नाच रहा हूं, माफ करना मैं जरा सख्ती से बोल रहा हूं, हमारे समाज में हमारी सोसाइटी में बहनें ये समझती हैं कि हमारे जो भाई हैं शादी के बाद वो हमारे इशारों पे चलना और अपनी बीवियों को हम जैसे बोलते वैसे रखना, माफ करना ये हक किसी बहन को हासिल नहीं है, किसी बहन को हासिल नहीं। और ऐसी ये औरतें भी बीवियां, कितनी बीवियां ऐसी हैं कि जिनकी जिंदगियों से उनकी बहनें खेल रही, बहन सिखा सिखा के देते ऐसे कर वैसे कर और वही चलावा वो चलती है, माँ बाप सिखा सिखा के देते वही चलावा ससुराल में चलती है, गलत है। कितने मियां बीवी हैं जिनकी जिंदगी से एक
تھرڈ پرسن کھیل رہا ہے. ورنہ حالانکہ ان دونوں کے درمیان اگر دیکھو محبت ہے, غلط فہمیاں چھوٹی موٹی رہیں گی, لیکن چھوٹا مسئلہ جو بڑا بنتا ہے یہ کچھ تیسرے فرد کی مداخلت کی وجہ سے ہوتا ہے. شریعت کیا کہتی ہے؟ شریعت کہتی ہے جب بھی کچھ اختلاف کی بات آ جائے, اختلاف کی صورتحال پیدا ہو جائے, سب سے پہلے شریعت کہتی ہے میاں بیوی سے پہلے تم خود اپنے سارے جھگڑوں کو بیڈ روم میں رکھو, تمہارا کوئی جھگڑا بیڈ روم سے باہر نہ آنے پائے. بیڈ روم کے اندر تم لڑ لو جھگڑ لو اور وہیں اپنے مسائل آپ حل کر لو, باہر مسائل کو مت لاؤ. اور اگر کوئی مسئلہ اتنا بگڑ گیا کہ مسئلہ ان دونوں سے حل نہیں ہو پا رہا, شریعت تب کہتی ہے وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبْعَثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا. دونوں میں لڑکا لڑکی لڑ بیٹھے ہیں, دلہا دلہن جھگڑا کر بیٹھے ہیں اور دونوں میں کمپرومائز نہیں ہو رہا, شریعت کہتی ہے لڑکی کے خاندان والوں میں سے ایک سمجھدار انسان آئے, لڑکے کے خاندان والوں میں سے ایک سمجھدار انسان آئے اور دونوں مل بیٹھ کے کمپرومائز اور صلح کی کوشش کرے. اور قرآن کہتا ہے اِن يُرِيدَ إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا, یہ دونوں آنے والے, لڑکی کی طرف سے آنے والا لڑکے کی طرف سے آنے والا, یہ دونوں واقعی اصلاح کی نیت لے کر آئے تو اللہ کی مدد بھی ان کے شامل حال رہے گی. آ رہے ہیں اور کیا نیت ہے, 32 دانت اس کے جھڑاؤں گا آج. روڈیزم کرنے کی نیت سے اگر آتے ہیں اللہ کی مدد ایسے فیصلوں میں شامل حال نہیں رہتی. اللہ کہتا ہے دونوں آئیں اس نیت سے آئیں کہ ان یرید اصلاح, اصلاح کی نیت لے کر آئیں کہ مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل نکالیں گے, دونوں کو ملائیں گے جوڑیں گے. یہ سوچ لے کر اگر دونوں آتے ہیں یوفق اللہ بینہما, اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ توفیق دے گا. آج مسئلہ یہ کہ ہر جگہ روڈیزم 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 اور یہاں بھی وہی چیز آتی ہے, غلط ہے میرے بھائی. تو لہٰذا فبعثوا حکما من اہلہ وحکما من اہلہ, ہم نے مارنے کی بات کہی. شریعت کہتی ہے کہ اگر بیوی نافرمان ہو جائے, سمجھائے نہیں سمجھ رہے کیا کرنا ہے, قرآن نے کہا سب سے پہلے واللاتی تخافون نشوزہن فعظوہن, سب سے پہلے قرآن نے کہا کہ سمجھاؤ, بات سے بات بن جاتی ہے, پہلے سمجھاؤ, سلیقے سے سمجھاؤ, قرینے سے سمجھاؤ, محبت سے سمجھاؤ اور پیار سے سمجھاؤ. فعظوہن, بات سے بات بن جاتی ہے, بہت ساری عورتیں سدھر جاتی سمجھ جاتی. اگر کوئی عورت اتنی نافرمان ہے, سرکش ہے, نہیں مان رہی ہے بات سے, قرآن کہہ رہا وہجروہن فی المضاجع, بستر الگ کر دو, بستر الگ کر دو, سونا مت اس کے ساتھ, بس یہاں عورت سہم جاتی ہے. اور اگر کوئی عورت ایسی ہے کہ یہاں بھی نہیں سمجھ رہی ہے, قرآن کہتا ہے فضربوہن, یہاں مار سکتے ہو. اچھا مار کیسی مار, ہمارے جو سلم ایریا ہوتے ہیں, علاقے جہاں غریب غربا جھونپڑیوں میں بستے ہیں, وہاں غریبوں کا لائف اسٹائل یہ ہے, ان کے جینے کا انداز یہ ہے, شام ہوئی تو مرد شراب پی کے آتا ہے, بیوی کو مارتا ہے. بیوی کو مارے بغیر اس کی کوئی شام نہیں گزرتی, بیوی کو مارے بغیر کوئی رات. اسلام میں قطعاً ایسی مار کی اور ایسے لائف اسٹائل کی اجازت ہی نہیں. سب سے پہلے مار آخری حل, آخری چارہ کار ہے, آخری حل ہے. اچھا مار بھی کیسی مار, حضرت ابن عباس اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے کہتے ہیں بِالسِّوَاكِ وَنَحْوِهِ, ہاں ڈنڈے سے نہیں مارنا ہے, مسواک سے مارو. بِالسِّوَاكِ وَنَحْوِهِ, مسواک اور مسواک جیسی چیزوں سے, کنگھی ہے مسواک ہے, اب بتاؤ مسواک سے کیا مار لگے گی, ہاں کنگھی سے کیا مار لگے گی. مطلب یہ ہے کہ اس کے بدن کو چوٹ کرنا مقصد نہیں, اس کے احساس کو چوٹ کرنا مقصد ہے. عورت یہ سوچے کہ میں کتنی نافرمان ہو گئی ہوں کہ آج میرا شوہر مجھ پہ ہاتھ اٹھانے پہ مجبور ہو گیا, ایسے مارنا کہ جو ہے چہرہ پورا سیاہ ہو جائے, ہڈیاں ٹوٹ جائے, خون نکل آئے. معاف کرنا, ایسی حیوانی مار کی اسلام میں قطعاً اجازت نہیں ہے, کبھی بھی ایسی حیوانی مار کی. اور یہ صرف میاں بیوی کی زندگی میں نہیں, تعلیم و تعلم تدریسی زندگی میں بھی کسی استاد کو کسی معلم کو اجازت نہیں کہ اپنے شاگرد کو ایسی حیوانی مار مارے کہ ہڈی ٹوٹ جائے اور جو ہے خون بہ نکلے, سب قطعاً ایسی مار کی اجازت نہیں ہے. تو محترم ماؤں بہنوں اور میرے محترم بھائیوں, یہ جو میاں بیوی کا جو مسئلہ ہے, جیسے میں نے کہا بنیاد ہے یہ, اگر یہ دونوں سنبھل گئے محبت سے گزر گئے پورے خاندان میں خوشی رہتی ہے, اور اگر ان دونوں میں بات نہیں بنی دونوں کے خاندان ٹینشن میں گزر دیں. اور اس کا سب سے بڑا نقصان جو ہوتا ہے وہ کیا معلوم, اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے ان دونوں کے جھگڑوں اور ان دونوں کے اختلافات کی قیمت بیچاری اولاد کو چکانی پڑتی ہے.
اولاد چکاتی ہے. بچے بہت دکھی ہوتے ہیں جب دیکھتے ہیں صبح و شام ان کے ماں باپ ان کی نظروں کے سامنے جھگڑ رہے ہیں. بچے بول نہیں پاتے اپنی زبان سے, ان کے دل بہت دکھتے ہیں جب وہ دیکھتے ہیں کہ باپ ہمیشہ گالی دیتا ماں کو, یا وہ جب دیکھتے ہیں کہ ماں ہمیشہ باپ کے ساتھ بدسلوکی کرتی ہے. بچے یاد رکھو, بچے بچے ہیں مگر بہت کچھ سمجھتے ہیں بچے. اور نتیجہ کیا ہوتا ہے, بچوں کی تربیت متاثر ہوتی ہے اور بسا اوقات ان بچوں کے دلوں سے ماں باپ کا احترام چلا جاتا ہے, ماں باپ کا احترام رخصت ہو جاتا ہے اور ایسی اولاد جو ہے باغی بن جاتی ہے اپنے والدین کی. کل باپ کچھ بولے گا سنے گا نہیں, کل ماں کچھ بولے گی سنے گا نہیں. گھر کے ماحول نے اولاد کو باغی بنا دیا ہوتا ہے. کون اپنی اولاد کی بگاڑ کے ذمہ دار؟ ہم خود ذمہ دار ہوئے. تو بہرحال یہ موضوع میرے بھائی سے میں نے کہا بڑا طویل موضوع ہے, میں نے کچھ باتیں اپنے محدود وقت میں رکھنے کی کوشش کی ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے والے کو, سننے والوں کو کتاب و سنت کی ان پاکیزہ نصیحتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. ہمارے جو رشتے نفرتوں کی آگ میں جل رہے ہیں, رب العالمین اپنے فضل و کرم سے ان نفرتوں کو محبت سے بدل دے, اور ہمارے جو رشتے ٹوٹنے کے قریب ہیں اللہ رب العالمین ان رشتوں کو پھر سے اپنے فضل و کرم سے جوڑ دے. آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.